अस्सलामुअलैकुम एंड अ वेरी गुड इवनिंग। आज हमने यकीनन पाकिस्तान की मईशत के हवाले से मुस्बत इशारे देखे। एक तरफ हमने देखा कि स्टॉक मार्केट में नई सरहदें अबूर की गई, तकरीबन 73,000 से ऊपर पॉइंट्स की हद अबूर कर गया स्टॉक मार्केट, और यकीनन ये पाकिस्तान की हुकूमत के लिए एक बड़ा संग मील साबित होगा, क्योंकि हर गुजरते दिन के साथ मईशत में बेहतरी के इशारे मिल रहे हैं। दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि चाहे सऊदी अरब का वफ़द पाकिस्तान आए, चीन का वफ़द पाकिस्तान आए, या फिर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब का सऊदी अरब का दौरा हो, लेकिन खबरें मुस्बत आ रही हैं। लेकिन क्या ये समझा जा सकता है कि ये तमाम पॉलिसीज़ जो बज़ाहिर मईशत को बेहतर करने के लिए अपनाई जा रही हैं, इनके नताइज देर पा साबित होंगे या फिर कलील मुद्दती साबित होंगे? इसके ऊपर प्रोग्राम में बात करेंगे। इसके अलावा ये भी जिक्र करेंगे कि आज पार्लियामेंट में हुकूमत के खिलाफ जिस किस्म की मुज़ाहिमती गुफ्तगू की गई, मौलाना फजल रहमान साहब ने बड़ा वोकल होकर आज जो बातें की, न सिर्फ इदारों को तनकीद का निशाना बनाया, बल्कि खुद इस इलेक्शन को जो कि 8 फरवरी 2024 को मुनक्किद किए गए थे कंट्रोवर्शियल करार दे दिया, और कहा कि न सिर्फ इनके नताइज को हारने वाले हजम कर सके हैं, बल्कि जीतने वाले भी कंफ्यूज हैं कि आया वाकई वो जीते भी हैं या फिर नहीं है। फिर उन्होंने पार्लिमानी तारीख को दोहराते हुए ये ज़रूर वाज़ेह किया कि पार्लियामेंटेरियंस को अपनी हुदूद और अपने इख्तियारात का खुलकर इस्तेमाल करना चाहिए, और इदारों को उनके सामने सरनगू होना चाहिए जो कि वो बज़ाहिर नज़र नहीं आते हैं। इसके अलावा प्रोग्राम के आखिर में ये भी हम जिक्र करेंगे कि मुस्लिम लीग नून इन दिनों जिन सियासी मसाइल का शिकार है, उनको मद्देनज़र रखते हुए नवाज शरीफ साहब को मुमकिन तौर पर पार्टी का सदर बनाया जाना है, लेकिन आखिर क्या इसकी वजूहात सिर्फ इतनी ही है कि पार्टी को यकजा करना है या फिर एजेंडे पर कुछ और भी है? इन तमाम चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले प्रोग्राम में खास तौर पर जो मईशत के हवाले से तब्दीलियां हमें बज़ाहिर इन दिनों नजर आ रही हैं, बात करने के लिए मौजूद मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और साबिक वफाकी वजीर खुर्रम दस्तगीर साहब। खुर्रम साहब से पहले तो बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त के लिए। सर पहले ये फरमाइएगा कि स्टॉक मार्केट एक के बाद एक संगे मील अबूर कर रही है। आज हमने देखा कि तकरीबन 73,000 पॉइंट्स की अबूरी हद अबूर क्रॉस कर गया स्टॉक एक्सचेंज, और फिर एक नया रिकॉर्ड भी कायम हुआ। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि रुपए को भी कुछ इस्तेहकाम मिल रहा है, 1.1%, कुछ महंगाई में भी किसी हद तक कमी आई है। तो इशारिया ये जाहिर कर रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब की डायरेक्शन गलत नहीं है। तो आपका क्या ख्याल है कि जो टारगेट्स रखे गए हैं वो अचीव हो सकेंगे? जी, बहुत शुक्रिया आपने मुझे मदऊ किया। जो इशारे हैं वो इस्तेहकाम की तरफ इशारा कर रहे हैं, हम्म। कि पाकिस्तान जो है वो एक केओस के पीरियड से अब निकल रहा है, जिसमें एक बहुत बड़ा फैक्टर ये भी है कि पिछले अब 8 महीने से जो पाक रुपी है वो रिलेटिवली स्टेबल है, बल्कि उसने गेन किया है। और पाकिस्तान ने अपनी जो कमिटमेंट थी अभी इस महीने के शुरू में $1 बिलियन हमें पे करना था एक बॉन्ड्स का, हम्म। वो भी हमने पे किया, लेकिन पाक रुपी पर कोई प्रेशर नहीं आया। हम्म। और उसके साथ ही अगर से पाकिस्तान के अवाम के लिए आज भी बहुत मुश्किल है, महंगाई की वजह से, ऊंची कीमतों की वजह से, लेकिन पिछले 1 साल के मुकाबले में अब महंगाई में तकरीबन एक हम्म। तिहाई कमी आ चुकी, यानी जिस रफ्तार से कीमतें थी अब नहीं बढ़ रही। ठीक। तो इसकी वजह से भी एक स्टेबिलिटी है। तो इसी का ये एक कॉन्सिक्वेंस है कि हम देख रहे हैं कि स्टॉक मार्केट जो अब माशाल्लाह अपने रिकॉर्ड लेवल्स पर। जी। बिल्कुल ठीक। और इस हम ये भी हमें देखना है कि हम्म। आने वाले दिनों में जो सिमत का तयन है, इससे भी हो रहा है कि हमें जो हमारे दोस्त ममालिक हैं, पार्टनर्स हैं, और सबसे बड़े जो 2 पार्टनर्स हैं सऊदी अरब और चीन, हम्म। दोनों की तरफ से बड़े मुस्बत इशारे हैं कि वो भी इसी बात का इंतजार कर रहे थे कि पाकिस्तान में कुछ इस्तेहकाम आए, हम्म। तो फिर पाकिस्तान में सरमायाकारी की जा सके। तो लिहाजा अब वो सऊदी अरब की तरफ से तो काफी पेशरफ्त हो चुकी हम्म। है। एक दफा वज़ीर आज़म जो है अब दूसरे अपने दौरे पर हैं, आज उनकी वापसी मुतवक्को है। और उनका भी एक जो सऊदी सरमायाकार है उनका वफद पाकिस्तान आ चुका है, हम्म। दोबारा भी आएगा। और उसके साथ ही ये भी है कि इंशाल्लाह जो पाकिस्तान आईएमएफ के साथ अपना नया जो पैकेज है वो भी निगोशिएट करने जा रहा है। हम्म। तो तमाम इशारे इसी तरफ हैं कि अब वो जो एक मुईशत में हम्म। बेहंगम और हेजान था, वो अब खत्म होकर हम एक इस्तेहकाम की सिमत जा रहे हैं। हम्म। असल मकसद तो हुकूमतों का, मुंतखब हुकूमतों का यही है कि वो सबसे पहले तो महंगाई का खात्मा करें, यानी कीमतें बढ़ना रुक जाएं। हम्म। और दूसरा ये है कि जो अभी चैलेंज जिसके ऊपर डिस्कशन नहीं हुई वो हम्म। दहशतगर्दी का बढ़ता हुआ चैलेंज है। हम्म। उसको भी अगर इंशाल्लाह शहबाज शरीफ साहब अपनी जो एडमिनिस्ट्रेशन में इन दोनों मामलात को डील कर लेंगे, तो मजीद इस्तेहकाम आएगा। और फिर जो अगला चैलेंज है हम्म। वो ये है कि पाकिस्तान में जो हमारे मर्द व खवातीन नौजवान लोग हैं उनके लिए नया और बेहतर रोजगार पैदा करना है।
सही। वो जो इकोनॉमिक ग्रोथ है हम्म। वो हम 1 साल के बाद उसका आगाज देख रहे हैं। अच्छा खुरम साहब, सर अब भी आपने खुद भी हवाला दिया कि एक तो सऊदी वफ़द पहले आया, अब शहबाज शरीफ साहब वहाँ पर खुद भी मौजूद हैं। अब जिस तरह सऊदी जो वज़ीर सरमाकारी हैं, उन्होंने शहबाज शरीफ साहब को मैन ऑफ एक्शन करार दिया। ये बात तो दुरुस्त है कि वो बड़े प्रो एक्टिव सीएम भी रहे, लेकिन अब अगर आपको लगता है कि आईएमएफ से एग्रीमेंट से पहले जिस तरह सऊदी अरब से हम इकनॉमिक बड़े प्रोजेक्ट्स के ऊपर बात कर रहे हैं, चीनी वफ़द से हम बात करने जा रहे हैं, आपके ख्याल में इससे आईएमएफ के एग्रीमेंट पे कोई फ़र्क पड़ेगा या कोई आसानी पैदा हो सकेगी पाकिस्तान के लिए? जी, आसानी इस तरह पैदा होगी इंशाल्लाह कि पिछले साल जब पीडीएम की हुकूमत थी उसके दौरान ही जब एसआईएफसी अमल में आया, जो हम्म। स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल है, उसका कयाम ये जाहिर कर रहा था कि पाकिस्तान अब कर्जों की तरफ नहीं जा रहा, ठीक। खास तौर पे जो डॉलर डिनोमिनेटेड कर्जे हैं उनकी तरफ नहीं जा रहा। हम्म। तो लिहाजा पाकिस्तान अब ये चाहता है और दूसरे ममालिक भी यही चाहते हैं कि हम ये जो एड का एक दायरा है जिसमें हम फंसे हुए हैं, कि हम इमदाद लेते हैं, कुछ अरसे बाद हमें वो उसको वापस करनी है, हम कर्जा लेते हैं, कुछ अरसे बाद वापस करना है, नया बहरान आ जाता है। तो हम्म। हम उस दायरे में से निकलें और ये तभी मुमकिन है कि पाकिस्तान में एक लार्ज स्केल सरमायाकारी हो। इसलिए सऊदी अरब इतना अहम मुल्क है हमारे लिए कि वही इस वक्त और 2-3 और भी जो गल्फ के ममालिक हैं वो लार्ज स्केल इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। हम्म। ना सिर्फ पाकिस्तान की जो बड़ी कंपनियां उनमें, बल्कि जो इस वक्त ऑल्टरनेटिव एनर्जी है, सोलर में वो कर सकते हैं। वो रिफाइनरी का एक प्लान है, बड़े अरसे से 2019 से पेंडिंग है। एक ये भी इस्तेहकाम की वजह ये है कि हम्म। दूसरे ममालिक को अब एतमाद है कि जो एसआईएफसी बनाया गया है, हम्म। ये जो पाकिस्तान की रियासत के अंदर जो सुरख फीता है हम्म। ब्यूरोक्रेसी का, हम्म। उसको काट कर डिलीवर कर सकता है। और शहबाज साहब की अहमियत इस मामले में है कि वो अब इस मामले पर पूरी तरह संजीदा है कि हमें ये जो लाल फीता है ये काट कर पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट हम्म। लेकर आनी है ताकि हम्म। पाकिस्तान में ग्रोथ आए। बिल्कुल और सही। ये बात इस वजह से भी है, और आपके हम्म। नाजरीन को ये बात समझ आनी चाहिए हम्म। कि जब से अमेरिका और मगरबी ममालिक अफगानिस्तान से निकले हैं, हम्म। उनका उस तरह का पाकिस्तान के लिए अब नरम गोशा नहीं रहा। वो हम्म। हम एक सर्द महरी का शिकार हैं। उनको भी यही कन्विंस करना है, और जो शहबाज साहब का सबसे बड़ा काम है कि पाकिस्तान की जो नई हुकूमत अब मुंतखब हुई है वो हम्म। पाकिस्तान में इस्लाहात में संजीदा है और उसको आगे लेकर चलेगी। बिल्कुल तो ठीक। ये जो संजीदगी है ये इस्तेहकाम की तरफ हमें लेकर जा रही है। बिल्कुल ठीक। अच्छा सर, अब संजीदगी पे मुझे एक संजीदा सवाल भी करना है आपसे, वो ये कि ये इसहाक डार साहब के हवाले से डिप्टी प्राइम मिनिस्टर माजी में 2 से 3 मरतबा ऐसा ओहदा 3 शख्सियात को दिया गया। क्या इस मरतबा क्या वर्कलोड ज़्यादा है शहबाज शरीफ साहब के ऊपर, या इकनॉमिकली वो चाहते हैं कि उनको एक अच्छा एडवाइज़र मिले? रीज़न क्या है इसहाक डार साहब को ये ओहदा देने का? जी, जो तो इसकी अभी तक रीजंस शहबाज साहब ने तय किए हैं, वो तो हम्म। मेरी तवक्को है कि वजीर इत्तलात सऊदी अरब से वापस आकर तफसीली ब्रीफिंग देंगे। हम्म। हम्म। लेकिन मेरी जो इस पे क्यास आ रही वो ये है कि चूंकि वजीर खजाना इस वक्त हमारे जो हैं हम्म। उनके ऊपर बहुत भारी जिम्मेदारी है। हम्म। उन्होंने बैक वक्त 3 काम करने जिसकी तरफ आपने इशारा भी किया। हम्म। पहला काम तो ये है कि उन्होंने नया बजट जो है जो सिर्फ 5 हफ्ते बाद अब ड्यू है, बिल्कुल। उसकी तैयारी करनी है। हम्म। उसी के साथ जुड़ा हुआ है कि उन्होंने आईएमएफ के साथ जो पैकेज है वो भी निगोशिएट हम्म। उन्होंने आगाज कर देना है, क्योंकि उसका कुछ रिफ्लेक्शन बजट में भी आएगा। तो वो जो आईएमएफ के साथ निगोशिएशन है वो भी एक अलग सब्जेक्ट है। और तीसरा जो है जो एफबीआर का रिफॉर्म है, जो महसूलात बढ़ाने हैं जी। और टैक्स जो हासिल करने वाली मशीनरी है उसको दुरुस्त करना है। तो लिहाजा वजीर खजाना के पास तो एक पूरा उनका वक्त जो है वो इसी पर फोकस्ड है, और होना भी चाहिए ठीक। क्योंकि वो बहुत अहम काम कर रहे हैं। यहाँ पर जो अभी हमने डिस्कशन की है, एसआईएफसी को देखने के लिए, हम वक्त देखने के लिए मेरी ये कयास आ रही है कि एसआईएफसी को पूरी तरह चार्ज अप रखने के लिए इसहाक डार साहब को ये एक नया डेजिग्नेशन दिया गया है बिल्कुल कि वो सही। भी, और ये क्योंकि उसकी ये भी एक और भी वहां एक वजह है कि पाकिस्तान की इस वक्त जो खारजा पॉलिसी है वो मुकम्मल तौर पर इस पर फोकस्ड है कि हमने नई सरमायाकारी कहाँ से लेकर आनी। बिल्कुल। क्योंकि उस तरह के जो इश्यूज हैं, सिक्योरिटी इश्यूज, उनसे हम डील कर रहे हैं, और एक हम रोजाना की बुनियाद पे हिंदुस्तान से भी, दहशतगर्दी भी, अफगानिस्तान भी, लेकिन पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी भी इस वक्त पाकिस्तान के इस्तेहकाम का एक जुज्व है। तो इसीलिए ये फोकस रखा गया है कि ये मैं मेरी जाती बिल्कुल राय है ठीक। जो मैं बिल्कुल आपके ठीक सर, सामने पॉइंट शेयर कर रहा जस्टिफाइड। हूँ।
कि SIFC जो है उसको चार्ज अप रखने के लिए, इस बात को यकीनी बनाने के लिए कि हाईएस्ट लेवल पे SIFC को वो तमाम अथॉरिटीज हासिल हों और वहां भी वो लाल फीता काटा जाए जिसकी जरूरत है, ताकि ये सरमायाकारी जो है वो एक्चुअली जमीन पर नजर आना शुरू हो जाए अगले चंद महीनों में। ठीक। अच्छा, लास्ट क्वेश्चन सर, वो ये कि नवाज शरीफ साहब के हवाले से पहले बड़ी कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई कि शायद लंदन चले जाएं, शायद चीन के दौरे पर जा रहे हैं, उसमें पता नहीं क्या चीज़ें डिस्कशंस में आएंगी, बाद में पता चला कि वो निजी दौरा है। सर, अब ये फैसला हुआ है और करारदाद भी इस हवाले से नून लीग के अंदर पास हुई है कि उनको सदर बनाया जा रहा है। आपके ख्याल में ऑब्वियसली फैसला तो नून लीग के लिए बेहतरी के ही आसार लेकर आएगा, लेकिन क्या आपको लगता है कि वो जो आपसी इख्तलाफात हैं जो हर जमात के अंदर होते हैं उनको ख़त्म करने में मदद मिल सकेगी, और क्या असल एजेंडा क्या होगा नवाज शरीफ साहब को सदारत देकर? जी, असल एजेंडा पहला तो ये है कि हम सब नवाज शरीफ के कारकुन हैं। इस इलेक्शन में भी 1,40,00,000 पाकिस्तानियों ने शेर के निशान पर मोहर लगाई है और वो सब उनका एक जज्बाती लगाव है अपने लीडर के साथ। तो वो जब अगर पार्टी की कमान संभालते हैं तो जो कारकुन हैं उनके लिए भी एक नया जज्बा होगा। दूसरा ये है कि पार्टी को बड़ी जरूरत है कि वहां भी एक कुल वक्ती सदर मौजूद हो जो चारों सूबों में, गिलगित बल्तिस्तान में, आजाद जम्मू कश्मीर में जाकर पार्टी को रिवाइटलाइज करे। और तीसरा जो मेरी तवक्को है, मुझे नहीं अंदाजा कि उसके पीछे क्या है, लेकिन मेरी तवक्को है, मैंने इस पर अपनी राय भी दी है कि पार्टी को जो नए वोटर्स हैं उन तक पहुंचने का जो तरीका है वो तब्दील करना है, जो इब्लाग का तरीका है, कम्युनिकेशन है, उसको तब्दील करना है। तो ये बहुत सारे पार्टी को अब एसेंशली 30 साल के बाद उसको रीटूलिंग और री इंजीनियरिंग जो करनी है, उसके लिए मोहम्मद नवाज शरीफ से बेहतर कोई शख्स नहीं है। बिल्कुल ठीक। बहुत बहुत शुक्रिया। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा खुर्रम दस्तगीर साहब, साबिक वफाकी वजीर, हमारे साथ मौजूद थे। यकीनन नून लीग को जो भी हो, लेकिन मसाइल को मद्देनजर रखते हुए पार्टी सदारत नवाज शरीफ साहब के हाथ में देना नहायत ही बरवक्त फैसला साबित होगा, क्योंकि अगले इंतखाबात से पहले नून लीग को अपना खोया हुआ ग्राउंड हर सूरत में वापस लेना है। एक मुख्तसर वक्फा, उसके बाद मौजूदा हुकूमत का एक बड़ा चैलेंज JUIF की आज की तस्वीर है जो पार्लियामेंट में मौलाना फजल रहमान साहब की एहतजाजी तकरीर के बाद नजर आई। यकीनन JUIF की तरफ से इदारों और हुकूमत के खिलाफ बड़ा सख्त मौक़िफ़ अपनाया गया है। इसके असरात क्या होंगे, इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जहां एक तरफ हुकूमत की इत्तेहादी जमातें इसहाक डार साहब के नायब वज़ीर आज़म बनने के फैसले को सपोर्ट कर रही हैं, वहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जैसी जमातें भी हैं जो कि इस फैसले के ऊपर सवाल कर रही हैं कि आया इस फैसले की ज़रूरत क्यों पेश आई। आज पार्लियामेंट में भी मुख्तलिफ अहम इशूज़ के ऊपर जो पार्लियामेंटेरियंस थे बड़े वोकल नज़र आए, और उसमें JUIF के मौलाना फजल रहमान साहब सर फहरिस्त रहे, जिन्होंने आज शायद माजी को सामने रखते हुए बहुत ही खुलकर बात की। न सिर्फ ये कि उन्होंने गुज़िश्ता इलेक्शंस के बारे में बात की, बल्कि उन्होंने ये भी कहा कि दीवार के पीछे जो लोग फैसले करते हैं तो उसके बाद हम लोगों के पार्लियामेंट में होने की आखिर वजह क्या है। उन्होंने कहा कि माजी से सबक नहीं सीखा गया, जो हारने वाले हैं वो भी परेशान हैं और जो जीतने वाले हैं वो भी बज़ाहिर खुश नज़र नहीं आते हैं। नताइज किसी के लिए भी इस मरतबा एक्सेप्टेबल नहीं थे और इस बार असम्बलियाँ ख़रीदी भी गई हैं और बेची भी गई हैं। बड़े संगीन इल्ज़ामात उनकी तरफ से आयद किए गए और यकीनन उनका इशारा जीतने वाली हुकूमती जमातों की तरफ भी था और मुखातिब भी वो इदारों को कर रहे थे। इसी पूरे मामले के ऊपर बात करने के लिए मौजूद हैं JUIF के सीनियर रहनुमा सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब। कामरान साहब, सर बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। सर ये फरमाइएगा कि अगर आप गुफ्तगू उनकी सुन सके हों, बात उन्होंने शुरू की थी वैसे कि PTI को भी जलसे का हक होना चाहिए, उनको भी इजाज़त मिलनी चाहिए, लेकिन वो जो तमाम गम और गुस्सा था इंतखाबात के हवाले से जो JUIF के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, वो गुस्सा भी उन्होंने आज पार्लियामेंट में शेयर किया मौलाना साहब ने। उन्होंने जो एलिगेशन जायद किए, आपके ख्याल में बात किस हद तक दुरुस्त है? और दूसरा ये कि ऐसी असम्बलियों की तो माजी में भी मिसाल मिलती है, ख़ुद मौलाना साहब कई ऐसी असम्बलीज़ देख चुके हैं, लेकिन इस मरतबा क्यों सब्र का पैमाना JUIF का लबरेज हो चुका है? देखिए इसकी दो तीन जवाबात हो सकते हैं मुमकिन तौर पे। एक तो ये है कि 2018 के इलेक्शन को भी हमने रिजेक्ट किया था और इन इलेक्शन को भी हम रिजेक्ट करना है। तो वोकल होने की जो बात है, ये कम से कम अगर 5 साल का माजी करीब का अर्सा अगर आप देखेंगे 5-6 साल में, तो हम वोकल रहे हैं इलेक्शंस के हवाले से। मगर इसमें एक जोहरी तब्दीली आई है इस दफ़ा। वो जोहरी तब्दीली ये है कि इससे पहले कभी झूठा या सच्चा ये इल्ज़ाम नहीं आया कि इलेक्शंस बेचे गए। इस दफ़ा आप इस इल्ज़ाम को सच्चा समझिए। सिर्फ हम नहीं कह रहे, बहुत तवातर से ये कहा जा रहा है और बहुत सी पार्टियों की तरफ से कहा जा रहा है। इवन जीती हुई पार्टियां जो हुकूमत में है उनके लोगों की तरफ से कहा जा रहा है कि इलेक्शन बेचे गए हैं और वो उसकी कीमत भी बता रहे हैं। तो जब इस तरह के इल्ज़ामात किसी मुल्क में लगने लग जाएं जिसकी 25-26 करोड़ आबादी हो
جو دنیا کی جمہوریتوں میں جو ہے نا وہ اس کو کنسیڈر کیا جاتا ہو کہ وہ جمہوریت تھی یا جمہوریت ہو سکتی ہے یا جمہوریت ہے، تو اس میں جو ہے پھر آپ کو تشویش ہونی چاہیے کہ یہ ملک کس طرح سے چل رہا ہے. اگر یہ الیکشن بیچے جا رہے ہیں تو کون بیچ رہا ہے، جو خریدے جا رہے ہیں تو کون خرید رہا ہے، اس کے نتیجے کیا ہو رہے ہیں. اور اس ملک کی ترقی کا جو دار و مدار ہے وہ اس بات پہ بھی یقیناً ہے کہ الیکشن نہ بیچے جائیں نہ خریدے جائیں، اور یہاں اسمبلیوں میں ایسے لوگ بیٹھے ہوں جو خرید و فروخت پہ بلیو نہ کرتے ہوں بلکہ آنےسٹی پہ بلیو کرتے ہیں. اچھا سر، اس حوالے سے دو سوال اور. ایک تو یہ کہ مولانا صاحب نے بڑا کلیئر کہا کہ جو ادارے پارلیمنٹ کے ماتحت ہونے چاہیے وہ ہم اپنے آقا بنا چکے ہیں، تو آبویسلی ان کا اشارہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف تھا. لیکن آپ کے خیال میں ایسا تو ماضی میں بھی ہوتا رہا، کئی مرتبہ جے یو آئی فے کے اوپر بھی الزام لگا، لیکن اصل میں وہ اشارتاً مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی کو مخاطب کر رہے تھے، لیکن بظاہر ان کی طرف سے کوئی واضح جواب اس کے اوپر نہیں آیا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا وجہ صرف خاموشی کی یہ ہے کہ اپنے اقتدار کو مستحکم کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ الٹیمیٹلی اس کے اوپر کھل کر تو بات کوئی نہیں کرتا؟ دیکھیے اس پہ کھل کے بات شروع ہو چکی ہے. شاید اس سے پہلے جو آپ اگر ماضی کو دیکھیں گے تو ماضی میں کسی بھی شاید فریق کی تاریخ جو ہے وہ آپ اس کو کسی نہ کسی حوالے سے جوڑ سکتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلق میں. مگر اب جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ اتنی حاوی ہو چکی ہے کہ اس سے زیادہ شاید وہ قابل برداشت نہیں رہی. اب معاملات جو ہے وہ بالکل ہاتھ سے نکل گئے ہیں، اور جہاں انف کی بات ہو گئی ہے، جہاں پہ آپ کے ہاتھ میں اس کے کچھ نہیں ہے کہ آپ قانون سازی بھی نہیں کر سکتے. مولانا نے ایک قانون کی حوالہ دیا، میں آپ کو الیکشن لاز کا بھی حوالہ دے دیتا ہوں. الیکشن لاز میں جو ہے ہم نے امینڈمنٹ کی تھی، اس میں جو ہے وہ جو امینڈمنٹ نہیں ہوئی تھی وہ امینڈمنٹ بھی بعد میں درمیان میں رکھ کے پیش کر دی گئی، اور جب ہمیں پتہ چلا تو ہم بولے اس میں جوائنٹ سیشن میں، وہ آپ کو یاد ہوگا. اور پھر اس کے بعد پھر جو ہے نا اس دن جوائنٹ سیشن کو ملتوی کرنا پڑا، دوسرے دن لے گئے. اور یہ اختیار نگرانوں کو اختیار دینے کا تھا، یعنی اس وقت کی موجود حکومت، منتخب حکومت آپ کہہ لیجئے، وہ اس حد تک مجبور تھی کہ وہ نگرانوں کو اختیار دینے میں یا سیکشن 231 کو ایمنڈ کرنے میں اس حد تک جا سکتی تھی کہ کاغذوں کے درمیان ایک مزید کاغذ رکھ کے پیش کر دیا جائے اور اس طرح سے دھوکے سے اس کو منظور کروا لیا جائے، مگر وہ پکڑے گئے. تو جب حالات اس حد تک پہنچ جائیں، آپ اپنی قانون سازی نہ کر سکیں، یا آپ جو ہے نا وہ قانون سازی کر سکیں جو آپ کو کہا جائے، یا آپ کے لوگ وہ بیٹھے ہو جن کے چہرے پسند ہے، جن کی شکلیں پسند ہیں، تو پھر میرا خیال ہے کہ معاملات جو ہے نا وہ انف سے بھی آگے نکل گئے ہیں. آپ اچھا، بچا معذرت آپ کی بات کاٹ رہی ہوں کامران صاحب سے. دو اہم حوالے. ایک تو مولانا صاحب نے کہا کہ اگر واقعی پی ٹی آئی لارجر گروپ ہے یا اکثریتی پارٹی ہے تو پھر اقتدار جو ہے وہ ان کو دے دینا چاہیے. ایک تو وہی مشورہ بھی دے رہے تھے حکومت کو. دوسرا یہ بتائے گا کہ صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے آج سٹیٹمنٹ دیا ہے کہ اگر بانی پی ٹی آئی کو انصاف نہ ملا تو پی ٹی آئی کو اسمبلیوں سے نکل جانا چاہیے. تو آپ کے خیال میں اگر اس مرتبہ پھر ایسا ہوتا ہے تو کیا یہ غلطی نہیں ہوگی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے؟ اور دوسرا یہ جو مولانا صاحب مشورہ دے رہے ہیں، آپ کے خیال میں اس مشورے کو کیا سنا جائے گا حکومت کی طرف سے؟ دیکھیے اگر سنا نہیں جائے گا تو حکومت کرنا مشکل رہے گا. حکومت کرنا اس لیے بھی مشکل رہے گا کہ اس وقت جو جس طرح سے بھی میجارٹی جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس ہے، اگر اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کسی بھی مرحلے پہ اس سے نکل جاتی ہے تو وہ شاید حکومت نہ کر پائیں. اور میرا اندازہ یہ ہے کہ کسی نہ کسی جگہ پہ، کسی نہ کسی سٹیج پہ آ کے پاکستان پیپلز پارٹی مزید جو ہے نون لیگ کا ساتھ نہیں دے گی، یا نہیں دے پائے گی، یا جان بوجھ کے نہیں دے گی، اور اس کا نتیجہ ایک نکلے گا. تو اس سے پہلے کہ وہ مزید رسوا ہو کے کوئی ایسا نتیجہ نکالا جائے، یا تو اقتدار جو ہے اکثریتی پارٹی کے حوالے کر دیا جائے، اور پھر اس کی مرضی ہے کہ وہ پھر نئے الیکشن کی طرف جائے، اسمبلیوں کو لے کے چلے، اسمبلیوں کو نہ لے کے چلے، یا پھر اس میں کسی اور طریقے سے آپس میں بیٹھ کے فیصلہ کیا جائے. مگر اگر ایسا نہیں کیا جائے گا تو ملک مستحکم نہیں ہو پائے گا، اور اس کا نتیجہ جو ہے وہ لوگوں کی مزید غربت کی صورت میں نکلے گا. بالکل ٹھیک. اچھا لیکن سر اب وجہ کیا ہے کہ کیا حکومت کو اپنے معاملات مینج کرنا مشکل ہو رہا ہے؟ ڈار صاحب کو ڈپٹی پرائم منسٹر بنایا گیا، کیا شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کی صلاحیتوں کے اوپر کوئی شبہ ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ خود نواز شریف صاحب جو ہیں وہ شہباز شریف صاحب کے اوپر اتنا ریلائی نہیں کرتے، یا پھر جو اکانومی کے مسائل ہیں وہ اورنگزیب صاحب کے ہاتھ میں فری ہینڈ نہیں دینا چاہتے ہیں؟ اس کے 2-3-4 پہلو ہیں. ایک تو پہلو یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ آل آر ایکول بٹ سم آر مور ایکول. تو ایک تو یہ ہے کہ آپ جو ہے نا وہ مور ایکول جو ہے نا وہ بننا چاہتے ہیں.
دوسروں پہ برتری کی خواہش. تو وہ برتری کی خواہش جو ہے نا وہ آپ کو ڈپٹی پرائم منسٹر کی طرف جو ہے نا ایک نئے جو ہے نا تصور کی طرف لے کے جا رہی ہے, جو وہ تصور ہے جو دستور میں کہیں پہ نہیں ہے. میں وہ کل نوٹیفیکیشن دیکھ رہا تھا جو شہباز شریف صاحب کی طرف سے جاری ہوا تھا, جس میں اسحاق ڈار صاحب کو ڈپٹی پرائم منسٹر بنانے کا وہ کہا گیا تھا. جی اس نوٹیفیکیشن کو جاری کرنے کے پیچھے کوئی اسٹیچوٹری سینکشن نہیں تھی, یعنی یہ اختیار جو ہے وہ شہباز شریف کو حاصل نہیں تھا, اور یہ عہدہ بھی جو ہے وہ کہیں پہ یہ ریکگنائز نہیں ہے. دستور جو ہے اس عہدے کو کہیں پہ ریکگنائز نہیں کرتا, اس کو شناخت نہیں کرتا. جب صورتحال یہ ہو جائے کہ وہ نوٹیفیکیشن جاری کرنے والا کسی اسٹیچوٹری بیکنگ کے بغیر اس کو نوٹیفیکیشن جاری کر رہا ہو اور اس عہدے کے لیے کر رہا ہو جس کو اسٹیچوٹری بیکنگ نہیں ہے, تو پھر اللہ حافظ ہوتا ہے. اس سے صرف آپ زیادہ سے زیادہ یہ کر سکتے ہیں کہ کچھ لوگوں کی خواہش ہے کہ وہ مور ایکول ہو جائے, تو مور ایکول آپ شاید ہو جائیں ان میں. آپ اپنے جو نا 10 20 50 لوگ ان کی محفل میں جب آپ اس میٹنگ میں بیٹھیں تو آپ کو جو ہے نا وہ مزید جو ہے نا وہ شاید اس میں آپ کو سیادت مل جائے, مگر اس سیادت کے ملنے کے علاوہ جو ہے نا وہ پھر آپ اور کیا کام لے سکتے ہیں. جو کام کیونکہ آپ کو لینا ہے وہ دستور کے اندر لینا ہے یا دینا ہے, اور جو کچھ کرنا ہے وہ دستور کے اندر کرنا ہے. ٹھیک. اچھا سر, آخر میں یہ فرمائیے گا کہ اب جس طرح سڑکوں پر آنے کی بات مولانا صاحب نے آج بھی کی ہے کہ شہباز شریف صاحب بھی آئیں, نواز شریف صاحب بھی آئیں, بلاول صاحب کو بھی انہوں نے آفر کیا ہے کہ ہمیں عوام میں چلے جانا چاہیے, تو آپ کے خیال میں کیا جے یو آئی فے تو حتمی طور پر ڈیسائیڈ کر چکی ہے کہ ہم پارلیمنٹ سے نکل کے, ایوان سے نکل کے ہم سڑکوں پر جائیں گے, لیکن کیا اس میں پی ٹی آئی کو شامل کریں گے یا پی ٹی آئی کی الگ احتجاجی تحریک ہوگی اور جے یو آئی فے الگ طریقے سے لیڈ کرے گی اپنے احتجاج کو؟ دیکھیے اس پہ بات ہو سکتی ہے. فی الوقت اس میں مجھے لگتا ہے کہ ٹرسٹ ایشوز ہیں. ہم ایک دوسرے پہ شاید ابھی تک ہمارا اعتماد جو ہے وہ بحال نہیں ہوا, باوجود اس کے کہ بات ہوئی ہے. اسد کیسر صاحب بھی آئے ہیں اور لوگ بھی آئے ہیں, مگر اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اسد کیسر صاحب ایک طرف آ رہے ہیں اور لوگ بھی آئے ہیں, اور بھی اس کے علاوہ بھی جو ہے نا وہ بیک ڈور سے بھی بات ہوئی ہے. مگر اس کے ساتھ ساتھ مروت صاحب جیسے دوست بھی ہیں جو کہ جلسوں میں ہمیں ہم پہ آوازیں لگواتے ہیں. اس کے ساتھ علی امین گنڈا پور جیسے دوست بھی ہیں جو ہم پہ جو نا ہمارے بارے میں مختلف باتیں کرتے ہیں. تو اس طرح کے ایشوز جب ہوں گے تو اس میں مجھے جو اچھا لگتا یہ ہے کہ ہم اکیلے طور پہ اپنی جدوجہد کریں. پچھلی دفعہ بھی ساری جدوجہد میں جو ہے نا وہ سب کچھ ہم نے کیا 2018 سے لے کے جب تک حکومت چلی نہیں گئی. ہم کرتے رہے اور اس کے بعد الٹیمیٹلی جو ہے نا وہ ہم باہر ہو گئے اور دوسرے اندر ہو گئے. تو پھر اس طرح کی جدوجہد کرنے کا فائدہ کوئی بھی نہیں ہوتا. بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ کامران مرتضیٰ صاحب جے یو آئی فے کے سینئر رہنما, اور یقیناً آج مولانا فضل الرحمان صاحب کی جو گفتگو تھی اس کو بڑا سنجیدگی سے لیا جانا چاہیے, کیونکہ انہوں نے آج بڑے کھل کر نہ صرف اداروں کے اوپر تنقید کی ہے, اس وقت کی حکومت کے اوپر تنقید کی ہے, بلکہ خود 8 فروری کو ہونے والے انتخابات کے اوپر کھل کر تنقید کی ہے. نہ صرف ان کو رد کیا ہے بلکہ یہ بھی کہا ہے کہ جیتنے والے اور ہارنے والے دونوں ہی نتائج ہضم نہیں کر سکیں. ایک مختصر وقفہ, اس کے بعد ہم بات کرنے جا رہے ہیں کہ نون لیگ میں اہم ترین فیصلے ہو رہے ہیں. ایک طرف اسحاق ڈار صاحب کو ڈپٹی پرائم منسٹر بنایا جا رہا ہے اور دوسری طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب کو پارٹی صدر بنایا جا رہا ہے. یقیناً اسٹرکچرل چینجز ہیں نون لیگ کے اندر سیاسی جماعت کی حیثیت سے. آخر ان کی وجوہات کیا ہیں یہ جانیں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جہاں معیشت کے حوالے سے کیے جانے والی باتیں, دعوے اور اشاریے یہ ثابت کرتے ہیں کہ حالات اتنے برے نہیں, سمت پھر بھی درست ثابت ہو سکتی ہے, وہیں دیکھنا یہ ہوگا کہ آیا سرمایہ کاروں کا اعتماد بھی بحال ہوتا ہے اور کیا روپیہ بھی استحکام کی طرف جاتا ہے یا پھر نہیں. لیکن سیاسی جماعتوں کے آپسی مسائل اور ایک دوسرے کے خلاف جو رسہ کشی کا عمل ہے یہ یقیناً معیشت کے اشاریوں کو متاثر کرے گا. اسی پوری صورتحال پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سیدان اور سابق وفاقی وزیر محمد زبیر صاحب. زبیر صاحب سر بہت شکریہ سر آپ کے قیمتی وقت کے لیے. سر پہلے تو آپ سے میں رائے چاہوں گی اس بات کے اوپر کہ یہ ہم کچھ دنوں سے دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی جو اسٹاک مارکیٹ ہے وہ ایک کے بعد ایک جو لائنز ہیں وہ کراس کر رہی ہے, نئے ریکارڈز بنا رہی ہے. 73,000 پوائنٹس کے اوپر غالباً آج پہنچ گئی تھی ہماری 100 انڈیکس. سر کیا یہ کہا جا سکتا ہے کہ شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ آنے کے بعد اور محمد اورنگزیب صاحب کے وزیر خزانہ بننے کے بعد پالیسیز درست سمت میں جا رہی ہیں؟ یہ آخر تبدیلی کا عمل پازیٹیو ہے, لانگ ٹرم ہے, یا صرف یہ شارٹ ٹرم آپ کو نظر آ رہا ہے؟ پہلی بات یہ کہ اسٹاک مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ جو ہے اس کا معیشت سے کوئی ایسا گہرا تعلق نہیں ہوتا, بالکل ہی ایک الگ چیز ہوتی ہے.
وہ اسٹاک ایکسچینج اوپر جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ غربت کم ہونی شروع ہو گئی یا بے روزگاری کم ہونا شروع ہو گئی یا دوسرے جو عوامی مسائل ہیں اس میں کمی آنا شروع ہو گئی ہے. نہ ہی جب وہ نیچے جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی اکانومی تو اس کا وہ ایک بیرومیٹر ہے, وہ ایک جو چھوٹے سے طبقے کو ریفلیکٹ کرتا ہے, وہ جس کو آپ ایلیٹ کہتے ہیں, جس کا ظاہر سی بات ہے وہاں لوگ وہ کاروبار کرتے ہیں جو ایلیٹ ہوتے ہیں, جو بڑے بزنس مین ہوتے ہیں, بڑے بڑے سرمایہ دار ہوتے ہیں, سو آن. تو ان کو اگر لگتا ہے کہ معیشت درست سمت پر ہے تو وہ یہ جو اسٹاک مارکیٹ کا جو یہ پریزنٹ جو اوپر جانے کا عمل تھا, یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو تھی اس میں شروع ہوا تھا اور اس کے بعد یہ کنٹینیو ہے. سو اس سے اعتماد بحال ہونا انویسٹرز کا میرے نہیں خیال ہے کہ اس کا کوئی لنک ہے, نہ ہی اس کا کوئی معیشت. دیکھیں نا ایک عام پاکستانی, اصل میں تو معیشت کا مطلب کیا ہے, معیشت اچھی ہے بری کا مطلب یہ ہے عام پاکستان. ایک پاکستان میں ایک غریب طبقہ ہے جو پاورٹی لائن سے نیچے ہے, بہت بڑا طبقہ ہے, اسی طرح سے لوور مڈل کلاس ہے, مڈل کلاس ہے. جب وہ یہ سنتے ہیں کسی وزیر کو یا وزیر اعظم کو کہتے ہوئے کہ بڑی زبردست معیشت, تو وہ پوچھتا ہے کہ میں اس معیشت میں کہاں ہوں. میرے لیے تو اگر ڈبل روٹی پچھلے مہینے 250 روپے کی تھی تو اس وقت 300 روپے ہے, اور اسی طرح سے روٹی یا نان یا دوسری چیزیں جو اشیاء ہیں, تو وہ مہنگائی کے بھی جو شرح میں کہتے ہیں نا کمی نہیں آئی مہنگائی کی. پچھلے سال اگر 30% تھی تو اس سال 20% ہے, 20% آن ٹاپ آف 30% ہے. تو وہ اس کے لیے تو ایک انکم بڑھ نہیں رہی ہے, پھر بھی 30% اور 20% مہنگائی بہت ہوتی. تو ابھی ایسا کوئی انڈیکیٹر نہیں ہے جس سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ معیشت صحیح ڈائریکشن پر آ چکی ہے. ٹھیک سر, یہ بتائے گا کہ اب اگر معیشت ابھی اس طرح نہیں امپروو ہوئی یا بات جو بھی کی جا رہی ہے اگر آپ کو لگتا ہے اس کے وہ دیر پا نتائج نہیں ہوں گے, تو آپ کے خیال میں اسحاق ڈار صاحب کو ممکنہ طور پر جو عہدہ دیا گیا ہے ڈپٹی پرائم منسٹر کا, کیا وہ معیشت کو اوور لک کریں گے اس ڈپٹی پرائم منسٹر کی پوسٹ کے ذریعے, یا شہباز شریف صاحب کی مصروفیت کی وجہ سے وہ لک آفٹر کریں گے پرائم منسٹر کے کام؟ اصل مقصد کیا ہوگا اس جاب ڈسکرپشن کا؟ دیکھیں نا, اسحاق ڈار صاحب 4 دفعہ وزیر خزانہ رہے ہیں, ان کا بیک گراؤنڈ ہے معیشت کے حوالے سے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ وہ ڈپٹی پرائم منسٹر بھی بن جائیں, اور وہ بہت سے لوگ ان کو کمپیئر کر رہے ہیں کہ پرویز الہی صاحب بھی تو ڈپٹی پرائم منسٹر تھے. پرویز الہی صاحب کا بیک گراؤنڈ نہیں تھا معیشت کا. پرویز الہی صاحب کے پاس آلریڈی کوئی پورٹ فولیو تھا بھی نہیں. جیسے ان کے پاس تو فارن منسٹری تھی, اور پلس بہت سی کمیٹیز کے کیبنٹ کمیٹی اینڈ پرائیویٹائزیشن کے چیئرمین تھے, کونسل آف کامن انٹرسٹ کے ممبر تھے, اور بہت سی معیشت کے حوالے سے جو میٹنگز پرائم منسٹر چیئر کر رہے تھے پاور سیکٹر وغیرہ کی, اس میں وہ بیٹھے ہوتے تھے. تو ان کا وہ ہی ول اوور سی, یہ تو اس میں کوئی کسی کو غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے. اسحاق ڈار صاحب کا جو بیک گراؤنڈ ہے ظاہر سی بات ہے وہ اکانومی ریلیٹڈ منسٹریز, چاہے وہ پاور سیکٹر ہے, پیٹرولیم ہے, فائنینس ہے, دوسرے انڈسٹریز ہے, دوسرے جو بھی ہے, ان میں بالکل ان کا عمل دخل ہوگا. اب تو ان کے پاس پوزیشن بھی آ گئی ہے ڈپٹی پرائم منسٹر کے طور پر, وہ کر بھی سکتے ہیں, میٹنگز بھی لا سکتے ہیں, اس کو چیئر بھی کر سکتے ہیں. وہ معیشت کے حوالے سے وزیر اعظم کو وہ انپٹ بھی دے سکتے ہیں, چونکہ پہلے وہ ایک پرائیویٹ طور پر دیتے ہوں گے, اب ان کے پاس ایک آفیشیل پوزیشن ہے, اس حیثیت میں وہ دیں گے. اب اس کا کتنا اثر ہوگا یہ تو آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا, کیونکہ بہت سی چیزیں ہوں گی جہاں کئی منسٹر سمجھیں گے کہ یہ عمل دخل ان کا بہت زیادہ نہیں ہونا چاہیے, اور کچھ منسٹرز ان سے اتنا ان کا نہیں ہوگا ایشو. تو سب سے زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ ان کے اور اورنگزیب صاحب کے درمیان کس طرح سے ریلیشن شپ بلٹ اپ ہوتی ہے یہاں سے فائنینس منسٹری کے حوالے سے, کہ وہ فیصلے جو بھی منسٹر ہوتے ہیں وہ فیصلے انڈیپینڈنٹلی کرنا چاہتا ہے. اب ظاہر سی بات ہے اگر ڈار صاحب وہاں اوپر بیٹھے ہوں گے تو وہ ان کو وہ انڈیپینڈنس ملے گی نہیں ملے گی, یہ تو آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا. تو پھر سر جن کو لایا گیا اور جس ایما پر لایا گیا وہ مقصد تو اورنگزیب صاحب پورا نہیں کر سکیں گے پھر؟ جی دیکھیں نا, یہ تو اورنگزیب جب ان کو ڈار صاحب کو لگایا تھا چیئرمین کیبنٹ کمیٹی آن پرائیویٹائزیشن, تو لوگوں نے سوال اٹھایا تھا کہ یہ صحیح طریقہ نہیں ہے, کیونکہ فائنینس منسٹر کی رسپانسبلٹی میں آتا ہے پرائیویٹائزیشن. تو آئی ایم ایف کے ساتھ نیگوشیٹ جو ہیں وہ کرتے ہیں فائنینس منسٹر, جواب دے بھی فائنینس منسٹر ہوں گے. تو اب کیا کے طور پر ڈار صاحب
اوپر بیٹھے ہوں گے تو ظاہر ہے اورنگزیب صاحب کی پرفارمنس افیکٹ تو ہوگی، ٹھیک ہے، ظاہر ہے فیصلے تو سارے کیبنٹ کمیٹی میں پرائیویٹائزیشن میں ہوتے ہیں، تو وہ تھوڑی سی کھچڑی تو آلریڈی بنی ہی تھی، اب تو ظاہر سی بات ہے اور بھی بنے گی اس حساب سے. ٹھیک. تو اورنگزیب صاحب میں سمجھتا ہوں کہ ان کو انڈیپینڈنس ملنی چاہیے تھی، اب بھی ان کو انڈیپینڈنس ملنی چاہیے تاکہ ان کو پھر ان کے حساب سے رکھا جائے، جس وجہ سے وہ آئے ہیں. بیک گراؤنڈ ہے ان کا پرائیویٹ سیکٹر میں، بڑا اچھا بیک گراؤنڈ ہے، تو اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. بالکل ٹھیک. اچھا لاسٹ کویسچن سر، نواز شریف صاحب کے حوالے سے خبریں ہیں کہ اب ان کو بالآخر پارٹی کا صدر بنایا جا رہا ہے. سر کیا اس کا اصل مقصد آپ کو یہ نظر آتا ہے کہ جو 8 فروری کے الیکشن میں نون لیگ کی ایکسپیکٹیشن کے مطابق کامیابی نہیں مل سکی تو پارٹی کو ریوائیو کریں گے، یکجا کریں گے؟ اصل مقصد کیا ہے، یا پھر شہباز شریف صاحب کی مصروفیات کی وجہ سے اب نواز شریف صاحب لیڈ کریں گے پارٹی کو؟ اصل میں جتنی بھی جو ڈیولپڈ ڈیموکریسیز ہیں نا، اس میں جو پارٹی کے اور گورنمنٹ کے عہدے الگ الگ ہوتے ہیں، کیونکہ پارٹی ختم نہیں کرنی ہوتی. آپ جب حکومت میں آ جاتے ہیں 5 سال کے لیے آپ حکومت میں، تو پارٹی کو کوئی کولڈ سٹوریج میں تو نہیں بند کر کے رکھ سکتے. پارٹی کو فعال رکھنے کے لیے، اس کو گراس روٹس لیول پر ڈیولپ کرنے کے لیے پارٹی جو ہوتی ہے وہ زیادہ افیکٹو ان پٹ دیتی ہے حکومت کو. تو اس لیے عہدے جو ہیں، چاہے وہ پریزیڈنٹ کا ہو یا جنرل سیکرٹری کا ہو یا پروونشل پریزیڈنٹ یا دوسرے ہوتے ہیں، اور پاکستان میں یہاں دونوں عہدے ہمیشہ ساتھ رکھے جاتے رہے ہیں، چاہے وہ عمران خان کی حکومت تھی یا پی ایم ایل این یا پی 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 یا جو بھی ہے. اب یہ اگر فیصلہ جو ہے کیا گیا ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ سربراہی کریں گے پارٹی کی، تو یہ اچھی چیز ہے. وہ اپنے حساب سے پارٹی کو منظم کرنے میں انڈیپینڈنٹ ہوں گے، ٹائم بھی ہوگا ان کے پاس. شہباز شریف کے پاس تو کوئی ٹائم نہیں ہے، دا پرائم منسٹر آف دا کنٹری. تو یہ ایک میرا خیال ہے اچھا پازیٹیو اسٹیپ ہے. ٹھیک، بہت بہت شکریہ محمد زبیر صاحب، سینئر سیاستدان، وفاقی وزیر. یقیناً نون لیگ کی لیڈرشپ بالآخر اگر نواز شریف صاحب کے ہاتھ میں جاتی ہے تو یہ پارٹی کے لیے تو دور رس اثرات لائے گا، بلکہ اگلے انتخابات سے پہلے پارٹی کے لیے راہ ہموار کرنے میں اور لوگوں کو اپنی طرف راغب کرنے میں، خاص طور پر اس ووٹر کو جو کہ 8 فروری 2024 کو بظاہر اس طریقے سے نون لیگ کے قریب نہیں گیا جس طرح ماضی میں جاتا رہا ہے، قریب لانے میں بہت مدد مل سکے گی. اسی نوٹ کے ساتھ پروگرام سے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.